کہ عشق مولا کا یہی رنگ دوبالا ہوگا، عشق مولا کا یہی رنگ دوبالا ہوگا، شمع بجھنے دو ابھی اور اجالا ہوگا، عشق مولا کا یہی رنگ دوبالا ہوگا، شمع بجھنے دو ابھی اور اجالا ہوگا، ابھی اور اجالا ہوگا، اور دال میں کالا نہیں دال ہی کالی ہوگی، دال میں کالا نہیں دال ہی کالی ہوگی، بزم سے جن کو پیغمبر نے نکالا، بزم سے جن کو پیغمبر نے نکالا ہوگا، لہذا فرمائے کہ تیرہ وقتی کے تقاضے ہیں اندھیرا چاہیے، بالکل نیا کلام حاضر کر رہا ہوں، لہذا فرمائے کہ تیرہ وقتی کے تقاضے ہیں اندھیرا چاہیے، خوبی تقدیر کہتی ہے اجالا چاہیے، تیرہ وقتی کے تقاضے ہیں اندھیرا چاہیے، خوبی تقدیر کہتی ہے اجالا چاہیے، ایک سجدہ ہے زمین شوق ایسا چاہیے، ایک سجدہ اے زمین شوق ایسا چاہیے، خود زمین کربلا پوچھے بتا کیا چاہیے، ایک سجدہ اے زمین شوق ایسا چاہیے، خود زمین کربلا پوچھے بتا کیا چاہیے، اور حق کو حق کہنے کا سب میں حوصلہ ہوتا نہیں، حق کو حق کہنے کا سب میں حوصلہ ہوتا نہیں، اس رہے دشوار کو میسم کا جذبہ چاہیے، اس رہے دشوار کو میسم کا جذبہ چاہیے، اور شیر یہ پیغام کی صورت ملاحظہ فرمائے کہ اس رہے حق کو حق کہنے کا سب میں حوصلہ ہوتا نہیں، اس رہے دشوار کو میسم کا جذبہ چاہیے، قوم کے سوئے جوانوں کو جگانے کے لیے پھر اذانوں کو علی اکبر کا لہجہ، جوانوں کو جگانے کے لیے پھر اذانوں کو علی اکبر کا لہجہ چاہیے، شیر ملاحظہ فرمائے کہ ہم نوائے تشنگان کربلا جو بھی نہیں، ہم نوائے تشنگان کربلا جو بھی نہیں، چلو بھر پانی میں اس کو ڈوب مرنا چاہیے، چلو بھر پانی میں اس کو ڈوب مرنا چاہیے، یوسف زہرا کا پڑھنا ہے قصیدہ بزم میں، حوصلہ افزائی کو عزم زلیخا چاہیے، صلوات پڑھنے پر محمد و آل محمد، ترنم میں اس کے بعد ترنم پڑھیں گے، دیکھیں ایک فرمائش بھی ہے، میں چاہ رہا ہوں فرمائش ہی پوری کر دی جائے، ملاحظہ فرمائے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ سو
Someone